بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد ان شاء الله عزیز میں آج آپ کے سامنے ایک ایسے عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا جو دیکھنے میں تو ایک بہت چھوٹی چیز ہے ہر انسان ہمیشہ جو ہے کرتا ہے لیکن اگر اس چیز کو بھی ہم سنت کے مطابق جان لیں اور اس کے مطابق کریں تو ان شاء اللہ عزیز یہ بہت نفع بخش اور فائدہ مند ہوں گی۔ چند باتیں میں آپ کے سامنے جو مونچھوں کے تعلق سے رکھتا ہوں کہ مونچھیں کیسی ہونا چاہیے، کب کترے انسان مونچھوں کو، مطلب اس کے کوئی خاص مقدار ہے کیا رکھنے کی، تو وہ چند باتیں انشاءاللہ مونچھوں کے تعلق سے ہم دیکھیں گے اور اس کی مدت اور اس کے رکھنے کا طریقہ ہم جانیں گے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے، مونچھوں کو ہمیں پست رکھنا ہے، چھوٹی رکھنا ہے، ہم اس کو رکھنے کی جو ہے کوشش کریں۔ لوگ بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں، تو یاد رکھیے مونچھوں کے بال تراش کرنے کے تعلق سے جو باتیں حدیث میں آتی وہ اس طرح سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، صحیح بخاری کی روایت ہے، پانچ چیزیں کرنا فطرت میں ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی فرماتے ہیں پانچ چیزیں کرنا فطرت ہے، ختنہ کا کرنا، زیر ناف بال کا نکالنا، مونچھوں کا کترنا، اسی طرح ناخن کا کترنا اور بغل کے بال کا صاف کرنا۔ اس میں تیسرا فرمایا مونچھوں کا صاف کرنا فطرت سے ہے، لہٰذا مونچھوں کو صاف کرنا چاہیے، یاد رکھیں۔ اسی طرح مونچھوں کو کب صاف کرنا چاہیے، روایت سے یہ ملتا ہے، شرح سنہ کی روایت ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ جمعہ کے دن ناخن اور مونچھ جو ہے صاف کیا کرتے تھے۔ تو آپ بھی کوشش کریں، ہم بھی کوشش کریں کہ ناخن اور مونچھوں کو جمعہ کے دن صاف کریں۔ اور حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مونچھوں کو پست رکھنے کا حکم دیا، میکسیمم لمٹ تک تراشنے، کاٹنے اور چھانٹنے کا حکم دیا، پست رکھنے کا، چھوٹی سی چھوٹی رکھنے کا، جتنی چھوٹی آپ رکھ سکے اتنی چھوٹی کا حکم دیا۔ اور اکثر جو معنی علماء نے اس کی شرح میں لکھا ہے، وہ جو پست کا حکم ہے اس کا معنی ہے اس کو کینچی یا کسی اوزار سے پست کرنا، مکمل صاف کرنے کا معنی اس میں نہیں آتا ہے۔ لیکن کچھ علماء کا یہ بھی معنی لیا جا سکتا ہے کہ مکمل صاف کر دینا، لیکن اکثر نے کہا مکمل صاف معنی نہیں ہے، پست کرنے میں میکسیمم لمٹ تک کینچی وغیرہ چیزوں سے چھوٹے کرنے کے میننگ میں۔ تو آپ کینچی سے جتنا چھوٹا کر سکتے کیجیے چھوٹا، لیکن اسی کو میکسیمم بڑی لمٹ بھی نہیں، یاد رکھی۔ مطلب آپ منہ میں نہ جانے دیں، یہ بات بھی ذہن میں ہو، لیکن اگر کوئی موٹی رکھتا ہے، اوپر رکھتا ہے، وہ کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اس کو کافروں کے مشابہت میں آپ ڈیزائن مت دیجیے۔ کافروں کے مشابہت میں گول کر رہے آپ، یوں کر رہے، یہ درست نہیں، یہ درست نہیں۔ لیکن مونچھ سمجھ رہے آپ پست کرنے کا حکم ہے، لیکن کوئی بالکل پست نہ کر کے تھوڑی رکھیں، کوئی تھوڑی اور بڑی رکھے، میری اسے اور بڑی ہو سکتی ہے، کسی کی موٹی ہوتی ہے، کسی کی پست کرنے کے بعد بھی یہاں سے شروع ہوتی ہے مجھ یہاں تک ہوتی ہے، تو اب پست بھی کریں گا دو دن میں ایک دم بڑی دکھنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو بہرحال جتنی پست ہو سکتا ہے، جتنی چھوٹی ہو سکتی ہے، اتنی چھوٹی کرنے کی بہرحال وہ کوشش اس میں کرنا چاہیے، لیکن صاف کرنے کا نہیں وہ معنی ہے، پست کرنے کا تو چھوٹا۔ یہ مونچھوں کے تعلق سے چند باتیں تھیں، تو یہ چند اہم باتیں تھیں جو میں نے مناسب سمجھی آپ لوگوں کے سامنے رکھوں، تاکہ ہم لوگ یہ عمل بھی اگر سنت کے مطابق کریں تو یہ عمل بھی انشاءاللہ ہمارے لیے ثواب دینے والا عمل ہو سکتا ہے۔ انشاءاللہ عزیز میں اپنی بات کو اسی بھی ختم کروں گا، اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم تمام کو سنت پہ عمل کرنا ہمارے لیے آسان کرے، ہم تمام کو توفیق دے کہ ہر سنت کو اپنے زندگی میں ہم جو ہے مکمل طور سے اپنائیں۔ جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر، زندہ رکھی خاتمہ ایمان پر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اما بعد۔ جی السلام علیکم شیخ۔ شیخ میرا سوال ہے کہ جو مونچھیں ہیں، مونچھے کے بالوں کو اپنے کو کینچی سے تراشنا ہے، کترنا ہے، اور باقی کے جو بال ہیں تو اس کو بلیڈ یوز کر سکتے ہیں کیا؟ مطلب آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں، پھر سے دوہرائیں سوال؟ مونچھوں کے بال کو کینچی لگا سکتے، کینچی لگا سکتے ہیں، جو باقی ہے بغل وغیرہ کے بال تو ان کو بلیڈ سے نکال سکتے ہیں۔ بھائی نے سوال کیا کہ مونچھوں کے بال کو تو کینچی سے تراشنا ہے، پست کرنا ہے، چھوٹے سے چھوٹا کرنا ہے، میں نے کہا دیگر جسم کے بالوں کو کیا بلیڈ سے نکالا جا سکتا ہے؟ تو دیکھیے شریعت اسلامیہ میں پوری تفصیلات دے دی گئی، کون سے بال نکالے جا سکتے ہیں، کون سے نہیں نکالے جا سکتے، کون سے کب نکالے جا سکتے، کون سے کس حد تک نکالنا ہے، کون سے کب نکالنا ہے، یہ پوری ڈیٹیلس ماشاء اللہ دی گئی ہے۔ سر کے بالوں کے تعلق سے بتایا گیا ہے کہ لو تک کانوں کے آ سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ مجبوری اور اسی کیفیت میں کاندھوں تک آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس سے زیادہ لمبے نہیں ہونا چاہیے، یہ بات ہم کو مل گئی، ٹھیک ہے۔ اسی طرح مونچھ کے بال وہ بال ہے جن کو پست کرنا چاہیے، مطلب بڑھانا نہیں چاہیے، اس کے لمٹ بھی بتا دی گئی۔ اسی طرح ہمیں بتا دیا گیا کہ داڑھی کے بالوں کو کبھی نہیں کاٹنا چاہیے، یہ بھی بتا دیا گیا۔ اسی طرح ہم کو بتا دیا کہ بغل کے بالوں کو اکھاڑنا چاہیے، ایکچوئل حدیث میں لفظ ہے بغل کی بال کو اکھاڑنا ہے،
صاف نہیں کرنا ہے، لیکن بغل کی بال کو اکھاڑنا یہ تب ہوتا ہے جب بچوں کو بال نہ آئے، تبھی ان کو سکھایا جائے کہ بغل کے بال جب تم کو آئے تو اکھاڑنا ہے۔ اکھاڑنا سمجھتے پلک، کھینچنا۔ آپ کو ارے یہ تو اس سے یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، یہ آپ ابھی نہیں سمجھیں گے، لیکن اگر آپ کو جب پہلی بار ہلکے ہلکے روئے آئے ہوں گے اور تبھی آپ اس کو کھینچنا شروع کرتے پلک کرنا، تو یہ مسئلہ آپ کو نہیں ہوتا۔ سمجھ رہا؟ ابھی یہ آپ کو اگر پلگنگ کی مثال دینا ہے، وہ لوگ سمجھ نہیں پاتے بغل کے، میں نے کہا تو بہت سے لوگ ارے کیا خطرناک بات کر رہے یہ وہ، تو میں سمجھاتا ہوں۔ کچھ لوگوں کو پلکوں میں پرابلم ہوتا ہے، آپ کو پتا ہے، تو ان کے پلک کے بال ایک بار کھینچ کے نکالے جاتے، بہت تکلیف ہوتی، لیکن اس کے بعد ہر بار جب بال آتے خالی پکڑ کے آپ یوں ہاتھ سے بھی کھینچے نکل جاتے ہیں۔ معلوم ہے کسی کو بیماریاں ہوتی تو پلک کے بال نکالنا پڑتا ہے، آپ نے اگر دیکھا ہوگا کسی کو، تو آرام سے سب پکڑو اور کھینچتے جاؤ پورے نکل جاتے ہیں، پہلی بار تکلیف ہوتی ہے۔ تو لہٰذا پلک، ٹھیک ہے، کھینچنے کے الفاظ ہیں۔ تو جو نوجوان بچے ہیں ابھی بڑے نہیں ہوئے، ان کو عادت ڈال سکتے آپ کھینچنے کی، نوچنا یا کھینچنے کے الفاظ ہیں حدیث میں، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ کسی نے عادت نہیں ڈالی تو اب نہیں کر سکتا ہے، وہ بڑے ہونے کے بعد بالوں کو شیو کرنے کے بعد یا ان کو کریمز لگا کے نکالنے سے وہ بال کیا ہوتے ہیں، مضبوط ہو جاتے ہیں۔ اب اگر آپ ان کو پلک کریں گے نا تو سویلنگس آ جائیں گے، آپ بیمار ہو جائیں گے، آپ رسک نہیں لے سکتے۔ لیکن جس نے شوز تو اس کو کھینچنا ہے، لیکن اگر کسی کو عادت نہیں ہے تو آپ کیا کرنا ہے، سیکنڈ شیو کر سکتے ہیں، بالکل آپ بلیڈ لگا سکتے ہیں، بلیڈ لگا کے آپ اس کو صاف کیجیے بلیڈ سے، ٹھیک ہے، ریزر جس کو بولیں گے، بلیڈ بولی جو بھی ہے لوہے سے۔ اسی طرح زیر ناف کے بال اور بغل کے بال کی لمٹ 40 ڈیز ہے۔ زیر ناف کے بال، ٹھیک ہے، شرمگاہ کے اطراف کے بال کو بھی نکالنا، اس کی لمٹ 40 ڈیز ہے، 40 دن، اور ان بالوں کو بھی اتارنے کے لفظ ہے، صاف کرنے کے لفظ حدیث میں، ٹھیک ہے۔ اب ایک سوال بہت ساری بار آتا ہے عورتوں کی طرف سے کہ کیا عورت بلیڈ کا استعمال کر سکتی ہے، ایک سوال آتا ہے بہت سارے لوگوں نے کیا، پتہ نہیں غلط فہمی کسی نے پھیلا دی ہے کہ عورت شرمگاہ کے بال نکالنے بلیڈ استعمال نہیں کر سکتی، کہاں کہاں سے لاتے لوگ ڈھونڈ ڈھونڈ کے نہیں پتا۔ جبکہ صحیح بخاری کی روایت میں ہے، ایک مرتبہ ایک صحابی اپنے اونٹ پر تیزی تیزی سے گھر کی طرف جا رہے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا بات ہے، اتنی تو جلدی نہیں تھی گھر جانی، تو کہا میری شادی ہو گئی اب، تو اللہ کے رسول نے فرمایا اور کہا، عورتوں سے حکم دیا کہ تمہارے شوہر اگر باہر سے آ رہے ہو تو تم لوہے کا استعمال کر لو، اور پھر شوہر سے کہا تم گھر جا کر اپنی بیوی سے ہم بستری کرو۔ پھر آپ سے فرما رہے عورتوں کے لیے تمہارا شوہر بہت دن بعد گھر آ رہا ہے، تو لہٰذا تم پاکی اور صفائی اور ستھرائی کر لو، اور حدید کا لفظ حدیث میں الفاظ، حدید کہتے لوہے کو، لوہے کے استعمال کرو۔ لوہے کا استعمال کہاں کریں گا انسان، اشارہ ہے عورت کے لیے اپنی شرمگاہ کے بال صاف کر لو، تمہارا شوہر آ رہا ہے تاکہ تم پاک صاف ملو۔ حدید سیدھا لفظ ہے لوہے کا لفظ۔ اب جو لوگ بولتے ہیں لوہا عورت استعمال نہیں کر سکتی، وہ سرے سے حدیث کے خلاف جا رہے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے خلاف جا رہے ہیں۔ حدید کا استعمال کرو، ٹھیک ہے، مطلب اپنے آپ کو صاف، چونکہ لوہے کی رگڑ شرمگاہ کے اطراف ضروری ہے۔ یہ وہ بال ہیں جس میں غلاظت پیشاب کے چھینٹے اڑ سکتے ہیں، رگڑ ہونا، لوہے کی رگڑ ہونا اس پر، جس سے اسکن گھسڑے جائے اور بال بھی نکلے اور اسکن صاف ہو، یہ ضروری ہے حدید۔ اور مردوں سے کہا پھر وہ عمل کرو گھر جا کے، مطلب ایسا عمل کرو کہ تمہیں اولاد پیدا ہو، ہوشیاری والا۔ تو یہاں تو حدیث میں الفاظ سیدھے حدید لوہے کے، تو عورت بلیڈ استعمال کر سکتی ہے۔ تو لہٰذا زیر ناف کے بال صاف کرنا ہے، زیر ناف کے بال کی لمٹ جو ہے وہ بھی 40 ڈیز ہے، اور زیر ناف کے بال جب انسان صاف کرے تو بالوں کو لوہے سے صاف کرے، مرد بھی اور عورت بھی۔ آج کے دور میں لوہے سے مراد ریزر ہو سکتا ہے، لوہے کی آتی ہے نا، ریزر بلیڈز اور جو بھی چیزیں جو سیف ہو۔ رہا معاملہ کریمز، کریمز تو یاد رکھیے کریم سے بھی صاف ہو سکتا ہے۔ لیکن کسی نے ایک سوال کیا تھا، عورتوں کو جو ہونٹوں کے اوپر جو مونچھ جہاں ہوتی ہے، مردوں کے ہونٹوں کے اوپر جو حصہ ہوتا ہے اپر لپس پہ جو بال ہوتے ہیں، ان کو کٹ کر سکتے ہیں کیا؟ جواب کا مختصر یہ رکھ دوں کہ ایسے فتاوے موجود ہیں، چونکہ عورتوں کو مونچھیں ان کی فطرت کا حصہ نہیں ہے، لیکن نیچرل روئے وہ حصہ ہے فطرت کا، لیکن مونچھیں بہت ڈارک کلر کے ان کے پارٹ آف نیچر نہیں ہیں۔ اگر آ جاتے تو کچھ علماء نے کہا نکالا جا سکتا ہے، لیکن میں نے یہ رائے رکھی تھی نہ نکالا جائے تو زیادہ بہتر ہے، اس لیے کہ ایکسپیریمنٹڈ تو بات یہ ہے، تجربے کی بات تو یہ ہے کہ جب نکالا جاتا تو اگلی بار اس سے موٹے بال آتے ہیں، پھر اگلی بار اس سے موٹے آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن فتوے کی بات جاتا گئے، فتویٰ موجود ہے، چونکہ وہ اپر لپس پر ہیئر آنا عورتوں کی فطرت کا پارٹ نہیں، یہ مردوں کا ہے، لہٰذا اگر ہارمونل ڈسبیلنس سے یا کچھ وجوہات سے عورتوں کو آ جاتے ہیں، یا ان کا کلر بہت زیادہ فیر ہے اور وہ بال جو ہے وہ کلر زیادہ ان کا کم ہے جس سے وہ بلیک نظر آتے ہیں، تو یہ ان کی مجبوری ہے، چاہے تو وہ نکال سکتی ہے، لیکن میں نے مشورہ یہ دیا تھا اس کو رہنے دے تو کوئی مسئلہ نہیں، اس لیے کہ جنرلی ہلکے روئے عورتوں کے اوپر اپر لپس میں ہونا یہ نیچرل ہے، ان نیچرل نہیں ہے، لیکن پھر بھی اگر وہ فتوے کے مطابق کرے تو ٹھیک، لیکن تجربہ تو یہ ہے کہ وہ بال اور مضبوطی سے اور مضبوط آتے ہیں، پھر بہرحال یہ اس کا اپنا ذاتی مسئلہ ہے کہ وہ کیا کرے اس میں۔ السلام علیکم فیض بھائی، جیسے حدیث میں مونچھوں کو تراشنا ہے، کچھ بات بولتے اس کو پورا نکالنا ہے،
اس میں اختلاف ہے, صحابہ کا نبی اسلام کا کیا معمول تھا, اس میں اسلام کا کیا تھا اور صحابہ کا کیا؟ بھائی نے سوال کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کا موچھوں کے معاملے میں کیا معاملہ تھا. تو دیکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو موچھیں مکمل صاف کرنے کے تعلق سے کوئی بات نہیں ملتی کہ آپ نے مکمل کیا, آپ نے پست کرو کا, چھوٹی کرو کا, تو آپ پست میں جتنا چھوٹا کر سکتے آپ کینچی سے آپ کر سکتے ہیں. پورا صاف کرنے کے تعلق سے کوئی بات میرے ذہن میں نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا کچھ بھی ثابت ہے کہ پورا آپ صلی اللہ علیہ وسلم صاف کیا کرتے ملک, ٹھیک ہے, پست رکھتے, چھوٹی سے چھوٹی رکھتے, ٹھیک ہے. اور جن علماء نے کہا کہ وہ پست میں پورا صاف کرنا بھی, چونکہ صاف کرنے پوری پست ہو جاتی نا, پوری ختم ہو جاتی, جنہوں نے وہ رائے دی, ٹھیک, جنہوں نے وہ رائے دی مطلب جس کو کہیں گے ایک رائے ہے بہت کم لوگوں کی, لیکن اکثریت نے کہا پس سے مراد چھوٹا کرنا, چھوٹے چھوٹا کرنا, چونکہ صاف ہوتا تو آپ سے حکم دیتے اس پہ لوہا چلا دو, لوہے کا استعمال کر لو, پست کہا نا تو وہ کہتے پست سے مراد چھوٹی کرنا چاہیے. لیکن میں کہوں گا اگر کوئی اس قول سے آپ سے کہ پست کرو میں یہ بھی کہتا ہے کہ مکمل صاف کرنا بھی پست میں شمار ہے, تو بہرحال وہ اس قول کے, چونکہ دلیل تو ایک ہی ہے, اس سے لوگ الگ الگ چیزیں سمجھ رہے ہیں, تو انشاءاللہ عزیز کوئی حرج نہیں ہے. لیکن جو واضح ملتا ہے وہ یہ اکثر اتنے کہا پس کرنے میں چھوٹا کرنا شامل ہے. رہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور صحابہ سے پوری صاف کرنا ثابت ہے, تو یاد رکھیں ایسی ثابت پوری کرنا بہرحال مجھے ایسی کوئی روایت نہیں, بلکہ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ جب کبھی وہ دشمن سے چالے وغیرہ چلنے کا ہوتا وہ کرتے تو مونچھیں آپ کی تھی اور مونچھیں کہ یہ تھوڑے وہ ہوتے تو آپ ایسا اس کو منہ میں دیکھ کے وہ کرتے تھے, مطلب سوچا کرتے تھے, مطلب شاید عادت تھی آپ کی حضرت عمر اس کو وہ کیا کرتے تھے ایسا, اس طرح سے ان کی سیرت میں آتا ہے, یہ کوئی حدیث کا حوالہ نہیں ہے, سیرت کی روایتیں جو رہتی وہ ان پہ بحث ہو سکتی ہے ضعیف ہے صحیح, لیکن ان کے تعلق سے آتا ہے مطلب پوری صاف کرتے تو وہ ایسا چانس ہی نہیں تھا کہ کوئی انسان ایسا کرے یا اس کو وہ کرے, ایسا کسی کو ناخن ہے تو یوں کریں گے, ناخن اگر نکلے ہوئے تو کبھی انگلی منہ میں ڈال, فکر کرنے میں انسان ایسی حرکتیں کرتا ہے ایسا یہ ڈالنا یا یہ سوچنا ہے نا, فکر جس کو بولتے غور و فکر, تو وہ کبھی کبھار ایسا آتا ہے کہ اس کو جو ہے یہ بڑے تھے آپ کے اور یوں لیا کرتے یا منہ تک آپ کے وہ کرتے, یا ایک اس میں آتا ہے کہ آپ اس کو پکڑ کے یوں کیا کرتے بول کے آتا ہے, یہ بڑے تھے اس سے حضرت عمر کے تعلق سے اور اس کو ایسا پکڑ کے آپ کبھی کبھار جب سوچتے تو ایسا کیا کرتے تھے, ٹھیک. تو بہرحال ہوتا ہے نا سوچنے, کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے سوچتے ہیں تو یوں کرتے ہیں, کچھ لوگ سوچتے ہیں تو الگ الگ ایکشن, تو آپ کے تعلق سے ایک واقعہ آتا ہے کہ آپ یہ پکڑ کے یوں ایسا کیا کرتے تھے, واللہ عالم بہرحال ایک شخصی ان کا اپنا وہ ہے, تو اس طرح سے ملتا ہے, مطلب ان کی مونچھ اگر پوری پست ہوتی تو یہ چانس ہی نہیں تھا پکڑ کے کوئی چیز کو ہاتھ لگانے کا یا وہ کرنے کا. بہرحال تو ایسا کچھ پورا صاف کرنے کا آپ سمجھے تو مجھے کوئی روایت نہیں مانگ, صحابہ سے بھی میرے علم میں نہیں, آپ سمجھے تو بالکل نہیں اور صحابہ سے میرے علم میں نہیں ہے, واللہ عالم. تو بہتر یہ ہے کہ یہ قول زیادہ اچھا ہے کہ پس سے مراد چھوٹے سے چھوٹا اس کو کرنا چاہیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.